बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तशवीशनाक सूरत हाल है, अफवाहों का बाज़ार गर्म है और ये ऐसे ही रहेगा जब तक हुकूमत की तरफ से वाज़े नहीं बताया जाता कि क्या हुआ है। अगरचे हुकूमत की बात पर शायद ज़्यादा लोग यकीन नहीं करेंगे, इतनी देर के बाद अब तक भी हुकूमत सामने नहीं आई कि ऑपरेशन किस तरह से किया गया, कितने लोग इसमें ज़ख्मी हुए, कितने इसमें जाँ बाक हुए, कितने गिरफ्तार हैं, क्या वजह थी ऑपरेशन करना पड़ा। कोई तफसील इस बारे में नहीं बताई जा रही। तहरीक की लीडरशिप कहाँ है आखिर, कुछ नहीं बताया जा रहा। अगर गिरफ्तार है तो उनको क्यों नहीं पेश किया जा रहा अदालत में, कोई खबर नहीं, कोई बात नहीं, बस अफवाहों का बाजार गर्म है। इसके साथ साथ दोनों भाइयों का नहीं पता चल रहा क्या है क्या नहीं है, ज़ख्मी हैं, गिरफ्तार हैं, बस कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है। कोई कह रहे हैं जी पुलिस की तहवील में है, कोई कह रहा है जी पुलिस नहीं किसी और की तहवील में है। कहीं से ये अफवाहें हैं, बल्कि ये कहा जा रहा है कि कुछ लोग साफियों को ये बता रहे हैं जी हमारी तहवील में नहीं है, पुलिस वाले कह रहे हैं। कोई कह रहे हैं जी एक पकड़ा गया एक भाग गया, कोई कह रहे हैं जी दोनों भाग गए। लीडरशिप का नहीं पता, क्या सब लोग ही वहां से गायब हो गए, कहाँ गए, क्या हुआ। और फिर बड़ी खौफनाक और अजीबोगरीब अफवाहें फैलाई जा रही हैं कि जी जो लोग जाँ बाक उनके साथ ये हुआ वो हुआ, कुछ पता ही नहीं चल रहा। अब किस तरह इसको दबाएंगे, इसीलिए ये सारा कुछ किया जा रहा है कि इंटरनेट बंद किया जा रहा है। तो ये अब ज़ाहिर है कि जब तक चीज़ों को वाज़े नहीं किया जाएगा तो मज़ीद इस तरह से इंतशार फैलने का ख़तरा है। इसलिए देखिए अभी भी शहर बंद किए जा रहे हैं, ख़तरा अभी भी मौजूद है, पता नहीं क्या हो जाएगा। इस तरह मेंटेनेंस के नाम पर इंटरनेट 18 घंटे बंद कम अज़ कम, तो उस दौरान में क्या करना है। फिर ये लोग सवाल कर रहे हैं कि क्यों इस तरह से इंटरनेट बंद किया जा रहा है, दुनिया में तो इस तरह नहीं होता और फिर अभी ये होना था। तो इस तरह से सवाल ही सवाल है जिनका कोई जवाब नहीं। एक खबर कंफर्म यह है कि मुकदमा कत्ल का दर्ज हो गया है। एफआईआर में इल्ज़ाम आयद किया गया कि अनस रिजवी ने अपनी राइफल से फायरिंग की और फायर पुलिस अफसरान को लगे, जबकि साद रिजवी की पिस्टल से किए गए फायर से एसएचओ जाँ बाक हो गए, वो हलाक हो गए, उनको भी गोलियां लगी। अब यह है कि ये साद रिजवी समेत टीएलपी की क़यादत के खिलाफ इंसदाद दहशतगर्दी की दफात के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। मुरीदके में पुलिस ऑपरेशन के दौरान ये सब हुआ जिसका मुकदमा दर्ज किया गया है। और इसमें यह बताया जा रहा है कि उनके पास कोई पिस्तौल थी, उसने फायर किया। जो मतन है उसके मुताबिक स्टेज पर मौजूद साद रिजवी ने पिस्टल उठाकर एसएचओ फैक्ट्री एरिया पर जान से मार देने की नीयत से सीधी फायरिंग की और वो जख्मी होकर गिर गए। इसी दौरान अनस रिजवी ने भी अपनी राइफल से फायरिंग की, जिसके नतीजे में पुलिस अफसरान को फायर लगे और वो जख्मी हो गए। ये अब इसमें सारा बताया जा रहा है। और सिर्फ यही नहीं है, पूरी लीडरशिप के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है और उसमें कत्ल, इक़दाम कत्ल, इसके अलावा दहशतगर्दी, गुंडागर्दी, पुलिस पर अटैक, जगह को रोकना और बेशुमार यानी फायर आर्म का इस्तेमाल। कोई ऐसा लग रहा है कि जुर्म नहीं है जो उसमें शामिल नहीं है। एक लंबी फहरिस्त है, ये जुर्म भी, ये जुर्म भी, ये जुर्म भी। कोई भी क्रिमिनल केस ऐसा नहीं है जो ना बनाया गया हो, हर चीज़ उसमें डाल दी गई है। अभी ज़ाहिर है घर से वो बरामदगी ये हुई वो हुई, वो पता नहीं क्या क्या केस अभी बनाए जा रहे हैं ये और बनाए जाएंगे। लेकिन जो असल बात है कि हुआ क्या है, कहाँ है, किस हाल में, कुछ नहीं बताया जा रहा। और फिर जब ये बंद किया जा रहा है कि इंटरनेट वगैरह, तो इससे ये भी खदशात हैं, अफवाहें हैं कि कुछ ऐसी खबर आ जाएगी कि फिर लोग दोबारा मुश्तिल हो जाएंगे। इस वजह से ये सब किया जा रहा है। अब इसी में आप ये देखिए कि मौजूदा हुकूमत के अपने सीनियर ख्वाजा साद रफ़ीक साहब क्या कह रहे हैं। कह रहे हैं, ये इन्होंने पोस्ट किया है, मुरीदके में पुलिस रेंजर्स और मुजाहिरीन के माबैन होने वाला तसादुम निहायत अफसोसनाक और दिलगीर है। मुजाहिरीन और पुलिस एहलकारों का बहा खून नफरत की नई लकीर खींच देगा। एक भी नून लीगी की तरफ से ऐसा बयान नहीं आया, ना पंजाब हुकूमत की तरफ से, कुछ भी नहीं, वफाक हुकूमत की तरफ से कुछ भी नहीं, खामोशी। साद रफ़ीक तो इस पर कह रहे हैं नफरत की लकीर खींची जाएगी। अब ये रवैये इंतहा पसंदी की नई लहर पैदा कर सकते हैं, नई इंतहा पसंदी की लहर। वो तो डरा रहे हैं, इस तसादुम से बचा जा सकता था। अब वो तो फ़ख्र कर रहे हैं इस पर, चाहे ख्वाजा आसिफ हों, राना सनाउल्लाह, वो तो रिलैक्स भी हैं, फ़ख्र भी कर रहे हैं। जो हुआ हमने तो आने नहीं देना था, वो तो बड़े आराम से राना सनाउल्लाह ने कहा है कि ये सिर्फ एम्बेसी जाकर याददाश्त पेश करना चाहते थे, लेकिन हम ये नहीं अलाउ कर सकते थे। यानी एक मुल्क में एम्बेसी किसी की जाकर याददाश्त भी नहीं दी जा सकती। याददाश्त देने को जलसा जुलूस तो नहीं पहुंच सकता, वो चंद लोग ही हो सकते हैं कि वहाँ इस्लामाबाद तक पहुँचते हैं, तो वो तो हैं। और कह रहे हैं, और ये कह रहे हैं जी इस तसादुम से बचा जा सकता था। तो ये तो अपनी हुकूमत के खिलाफ चार्जशीट कर रहे हैं, ये हुकूमत के काम होता है बचना। आगे लिखते हैं
کل شب حکومت اور ٹی ایل پی کے مابین ہونے والی بات چیت کو مزید وقت دیا جانا چاہیے تھا. امن کو مناسب موقع کیوں نہیں دیا گیا؟ کس بات کی جلدی تھی؟ اب کوئی مذاکرات نہیں ہوئے تو حکومت نہیں کرنے تھے. وہ کہہ رہے ہیں کس بات کی جلدی تھی, کیوں نہیں موقع دیا گیا؟ میں ٹی ایل پی کی طرز سیاست کا حامی نہیں ہوں. جتھوں کے ذریعے گھراؤ جلاؤ اور مطالبات منوانے کی سیاست ناقابل قبول ہے. غزہ میں جنگ بندی ہو جانے کے بعد لانگ مارچ کر کے اسلام آباد میں امریکی سفارت خانے کے سامنے احتجاج کا اعلان ناقابل فہم اور بلا جواز تھا. لیکن انتھک کوشش کر کے مذاکرات کے ذریعے درمیانی راستہ نکالنا اور جید علماء سیاستدانوں کو بیچ میں ڈال کر ایک دوسرے کو فیس سیونگ دینا اور امن قائم رکھنا ہی درست راستہ تھا. بتا رہے ہیں یہ کیا جا سکتا اور یقیناً یہ ہو سکتا تھا. میری نظر میں بھی ہونے والا جانی نقصان باتوں یا مالی اعانت سے پورا نہیں کیا جا سکتا. یاد رکھیں رشتے زخم ناقابل علاج بن جاتے ہیں. درخواست ہے کہ ٹی ایل پی کے گرفتار قائدین کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آیا جائے. تمام زخمیوں کو علاج معالجے کی مطلوبہ سہولت فراہم کی جائے. بامانی مذاکرات کے ذریعے ٹیمپریچر نیچے لایا جائے. اندرون ملک جنگ چھیڑنے سے گریز کیا جائے. فریقین سے تحمل اور تدبر کی درخواست ہے. کاش مکالمے کے ذریعے مسئلہ حل کرنے کی ہماری پیش کی اپیلوں کو اہمیت دی جاتی, لیکن ایسا نہیں ہوا. میں تو خود ایک چھوٹا سا صحافی ہوں, طالب علم ہوں. جتنی ہو سکی کوشش کی اپنے ویلاگ کے ذریعے اور اپنی پوسٹ کے ذریعے کہ بھئی مذاکرات مذاکرات مذاکرات, لیکن یہ لگتا ہے موجودہ حکومت کا فوکس نہیں ہے یا موجودہ حکومت کا یہ طرز عمل ہی نہیں ہے. انہوں نے شاید دھاک بٹھانی تھی کہ کوئی بھی سڑک پر آئے گا تو بس وہ اب سی سی ڈی ہی ہے کہ اسی کی طرح نمٹا جائے گا. تو اب ایسے لگ رہا ہے کہ یہ پیغام بھی ہے کہ آئندہ جو بھی آئے گا وہ یہ سوچ لے کہ اس کے ساتھ یہی ہوگا. کوئی مذاکرات, کوئی آپ کے لیے احتجاج کچھ نہیں ہے. اگر حکومت کے آپ کسی فیصلے سے مطمئن نہیں ہیں تو گھر بیٹھیں, خاموش رہیں. اگر آپ کو زندگی پیاری ہے تو اگر آپ سڑکوں پر آئیں گے تو پھر آپ دیکھ لیجئے کچھ بھی ہو سکتا ہے پھر. تو اب یہ ہے کسی طرح کا احتجاج وہ چھوڑ دیں. آئین قانون کچھ نہیں بچا 26 آئین گرمی کے بعد اب اور گزشتہ 3.5 سال میں. تو اب لگتا یہی ہے کہ کسی کو کسی طرح کے احتجاج کی اجازت نہیں ہے. دفعہ 144 جب لگتی ہے تو اس کے بعد پھر آپ سوچ لیجئے جان ہتھیلی پہ رکھ کے آپ کو باہر آنا ہوگا. یہ بڑا واضح اب لگتا ہے پیغام دے دیا گیا ہے. اس کے بعد شہباز شریف صاحب پیچھے ملک میں دیکھیں آگ لگی ہے اور وہ گئے ہوئے ہیں خوشامد کرنے ٹرمپ کی. باقاعدہ ایسے جیسے ٹرمپ کو پہلے سے پیغام دیا گیا ہو کہ بھئی میں نے آپ کے لیے جو کہہ دینا ہے آج تک نہیں کہا گیا ہوگا. یعنی ٹرمپ بھی ایسے لگ رہا تھا اور خاص طور پہ جو پیچھے لوگ تھے وہ شرمندہ ہو رہے تھے کہ شہباز شریف یہ کیا کہہ رہے ہیں. کہتے ہیں آج تک آپ جیسا لیڈر کوئی نہیں آیا, ایسا کبھی کسی نے کیا ہی نہیں. یہ سب سے بڑی خوش بختی تھی کہ آپ موجود تھے اور آپ نے اتنی جنگیں رکوا دی ہیں. ایسا لیڈر میں نے نہیں دیکھا, ایسا کمال آدمی نہیں دیکھا. ایسی تعریف تھی کہ سب نے سر پکڑ لیا. وہ مہدی حسن جنہوں نے بھی خواجہ آصف کا حال میں انٹرویو کیا, اس نے تو قے کی وہ ایموجی لگائی ہوئی ہے, قے کی, ایسے وامٹ آ رہی ہے کہ یہ کیا کہہ دیا شہباز شریف نے. وہ کہہ رہے اچھا لاکھوں لوگوں کی جان بچائی ہے جی انہوں نے. وہ اب کہہ رہے ہیں جبکہ ٹرمپ نے کہا ہے میں نے اسلحہ دیا اسرائیل کو اور انہوں نے بڑا زبردست کا استعمال کیا. لیکن یہاں شہباز شریف صاحب کی تعریفوں کے پل. Stop war between India and Pakistan and then achieve ceasefire along with his very wonderful team. And today again I would like to nominate this great president for Nobel Peace Prize. چل وہ کہہ رہے ہیں پھر ان کو بڑا دکھ ہے کہ ٹرمپ کو کیوں نہیں پیس پرائز ملا. وہ کہتے ہیں جی میں پھر کہتا ہوں اس کو پیس پرائز ملنا چاہیے. I would like to nominate this great president for the Nobel Peace Prize because I genuinely feel that he is the most genuine and most wonderful candidate. I think that you are the man this world needed most at this point in time. آپ وہ شخصیت ہیں جس کی ضرورت تھی اس دنیا کو. The world will always remember you as a man who did everything to stop 7 today 8 wars. کہہ رہے ہیں جی دنیا آپ کو یاد رکھے گی, اس نے وہ کچھ کیا جنگ روکنے کے لیے جو کیا جا سکتا تھا. سب پیچھے یعنی خاتون نے تو منہ پر ہاتھ رکھا ہوا ہے. وہ میرے خیال اٹلی کی وزیر اعظم ہے شاید. برطانیہ کا وزیر اعظم بھی شرمندہ ہے کہ یہ تو اتنی تعریف تو آج تک کسی سربراہ مملکت کی میں نے نہیں. 20 سال ہو گئے مجھے صحافت میں, تاریخ میں بھی نہیں ملتا سامنے کھڑے کر کے کسی کی اس طرح سے اس انداز میں اس کو دیکھ کر. اور وہ ٹرمپ بھی ایسے منہ کر رہا ہے دیکھ رہا ہے اور شہباز شریف ایسے وہ دیکھ کر یہ عزت مآب یہ اور اف توبہ شرمندگی ہے. کسی کی تعریف کے کچھ انداز ہوتے ہیں. اچھا ایک بات بڑی دلچسپ ہے, پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف یہاں موجود ہیں لیکن میرے پسندیدہ فیلڈ مارشل یہاں نہیں ہے.
یعنی انہوں نے شہباز شریف کی تعریف اس طرح نہیں کی, انہوں نے کہا جی شہباز شریف تو ہے لیکن میں تو فین ہوں عاصم منیر کا, فیلڈ مارشل کا, وہ یہاں نہیں ہے. یہ دلویے سنیے ٹرمپ کے, انہوں نے کہا جی میں تو Great help. We appreciate it. Appreciate it. Prime Minister Sharif of Pakistan, and also I have to say my favorite field marshal from Pakistan, who's not here, but the Prime Minister is here, and you're going to give his regards. Where are you? There you go. Thank you. کہتے تم کہاں ہو, Do you want to say what you said the other day? Come, would you like to say what you said the other day? I think it was so nice. استغفر اللہ, یہ میں نے پہلے نہیں سنا, ابھی سنا ہے. ٹرمپ کہہ رہا ہے کہ کہاں ہے شہباز شریف, اچھا پیچھے کہہ رہے ہیں تم وہ کہنا چاہو گے جو تم نے ابھی پچھلے دن بات کی تھی, the other day what you said, وہ تم کہنا چاہو گے, بڑی زبردست تم نے باتیں کی تھیں, وہ کہنا چاہو گے تم. اور کہا جا رہا ہے کہ ان کو جان بوجھ کے ٹرمپ کے قریب اس نے کہا میرے کھڑے رکھنا, تو جب کہا ہے کہ تم وہ کہنا چاہو گے تو اسٹیج پر آگے شہباز شریف نے اب وہ تعریف کے پل باندھے. ٹرمپ کہہ رہا ہے کہ تم بڑی اچھی باتیں کر رہے تھے, تم کہنا چاہو گے, تو یہاں آ کے سب کے سامنے کہا, اور شہباز نے کہا جی حاضر جناب. تو یہ ٹرمپ تو کہہ رہے تھے کہ جی شہباز شریف آ گیا لیکن میرے پسندیدہ فیلڈ مارشل عاصم منیر نہیں آئے. تو بہرحال یہ اب اس وقت بڑی خبریں ہیں, جن میں یہ بڑی زبردست خبر ہے جو مصطفیٰ نواز کھوکر سینئر سیاستدان نے شیئر کی ہے. مولانا فضل الرحمان کی چھوٹی سی خواہش کیا ہے, اسٹیبلشمنٹ تحریک انصاف کے ممبر انہیں توڑ کر دے تاکہ وہ اپنے بھائی کو وزیر اعلیٰ بنا سکیں. ایک بندہ نہیں ٹوٹا, 26ویں ترمیم ہو یا مشرف کا LF ہو, ہر موقع پر مولانا حلوہ کھانے کے لیے فوراً تیار ہو جاتے ہیں, بشرطے کہ میٹھے کا تناسب ٹھیک ہو. اوئے ہوئے ہوئے ہوئے, اب وہ JUI چلی گئی ہے کہ جی یہ تو انتخابی صلح افریدی کا درست نہیں ہوا, تو اب بھی خواہش ہے کہ ہمیں کچھ نہ کچھ مل جائے. آپ اندازہ لگائیے یہ حالات ہے, تو کیا انسان اب کہے. یہ ہے مولانا صاحب اور ان کی خواہشات. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.